الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين، أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. اس سورہ کا نام ہے سورہ نوح. حضرت نوح علیہ السلام کے نام پر یہ سورہ رکھا گیا ہے، اس سورہ کا نام نوح رکھا گیا ہے. اس کی پہلی ہی آیت میں لفظ نوح ہے، اور پوری کی پوری سورہ حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ پر مشتمل ہے. اس مناسبت سے سورہ کا نام سورہ نوح رکھا گیا. یہ سورہ مکی ہے اور مضمون سے اندازہ ہوتا ہے کہ مکہ کے اس دور میں اس سورہ کا نزول ہوا تھا، جس دور میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تبلیغ پر بڑی مخالفتیں شروع ہو گئی تھی، جس کے ذریعے سے در حقیقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبردار کرنا تھا، یہ مطلع کرنا تھا کہ نوح علیہ السلام نے 950 سال تک تبلیغ کی اور ان کی قوم نے ان کے ساتھ یہی برتاؤ کیا ہے. اس لیے اگر آپ کے ساتھ بھی مخالفتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے تو آپ مخالفت کی پرواہ نہ کیجیے، آپ کا کام ہے تبلیغ کر دینا، اب تبلیغ کرتے رہیے. اس سورے کا مرکزی مضمون یہی ہے کہ دعوت و تبلیغ کی اہمیت کو سمجھا جائے اور مخالفتوں کے طوفان میں کتاب و سنت کی شمع جلائی جائے، یعنی مخالفت اور رکاوٹ جتنی بھی زیادہ ہو اس کی پرواہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہر انسان اپنی زندگی کا نصف العین بنا لے کہ اس کے ذمے دعوت و تبلیغ کرنا ہے، لوگوں کو پیغام پہنچانا ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ أَنْ أَنْزِرْ قَوْمَكَ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. بے شک ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف، اور ہم نے ان سے کہا أَنْ أَنْزِرْ قَوْمَكَ، آپ اپنی قوم کو خبردار کر دیجیے. من قبل ایاتیہم عذاب علیم، اس سے پہلے پہلے کہ ان کے پاس دردناک عذاب آ جائے. نوح علیہ السلام باضابطہ طور سے سب سے پہلے نبی و رسول ہیں جن کو توحید کی تعلیم دینے کے لیے اور شرک سے نفرت دلانے کے لیے مبعوث کیا گیا، بھیجا گیا تھا. آدم علیہ السلام بھی نبی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام بھی نبی، اور بہت سارے نبی اندر میں ہیں، لیکن باضابطہ طور سے جس شخصیت کو سب سے پہلے نبی اور رسول بنا کر بھیجا گیا وہ حضرت نوح علیہ السلام ہے. اسی لیے آپ سنتے ہیں اولو العزم من الرسل، بڑے بڑے نبی اور رسول، اس میں نام آتا ہے حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پانچ انبیاء کرام کو اولو العزم کہا تھا، بڑے نبی. اور قیامت کے دن جو شفاعت کبریٰ کا معاملہ ہوگا، کچھ لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے. اسی حدیث میں یہ سراحت ہے کہ لوگ کہیں گے آپ سب سے پہلے نبی اور رسول ہیں،
اس لیے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں درخواست کیے ہجرت بھی حساب ہے. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آدم علیہ السلام نبی نہیں ہے. باضابطہ طور سے شرک کو مٹانے کے لیے, بت پرستی کے خاتمے کے لیے جس انسان کو سب سے پہلے نبی اور رسول بنایا گیا تھا اس سے کتنا نوح علیہ السلام. آدم علیہ السلام تو پورے دنیا کے لیے طریقے سے ایک تو ان کے والد بھی ہیں اور ساتھ ساتھ اولاد کی رہنمائی کرنے والے, اور اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو دنیاوی اعتبار سے, سماجی اعتبار سے, معاشرتی اعتبار سے جو بگاڑ پیدا ہو جاتا تھا ان لوگوں کی صلاح کی. لیکن اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کر دیا جائے, یہ سلسلہ نوح علیہ السلام کی قوم سے شروع ہوا تھا اور انہیں کی اصلاح کرنے کے لیے سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا گیا. ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا, نبی اور رسول بنا کر بھیج دیا. پہلے پہلے بات انہوں نے کیا کی, آگے اس کی تفصیل آئے گی. اللہ نے کہا کہ آپ اپنے قوم کو اس عذاب کے آنے سے پہلے ڈرا دیجئے جو دردناک عذاب ہے. وہ عذاب کون سا ہے؟ وہ عذاب دنیا بھی ہو سکتا ہے اور مرنے کے بعد دونوں ہی ہونا ہے. نبی اور رسول کی مخالفت کے نتیجے میں اگر کوئی قوم سدھرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہے تو آخری شکل عذاب کی ہوتی ہے, اس قوم کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. تو کہا اس دردناک عذاب کے آنے سے پہلے پہلے ان لوگوں کو خبردار کر دیجئے. نبی کا دو کام بطور خاص ہوتا ہے, جو ماننے والے ہوتے ہیں انہیں جنت کی خوشخبری سناتے ہیں, جو انکار کرنے والے ہوتے ہیں وہ دنیاوی یا پھر جہنم کے عذاب سے انہیں خبردار کرنے والے ہوتے ہیں. تو اللہ نے کہا نوح علیہ السلام سے اپنی قوم کو خبردار کر دیجئے, ڈرا دیجئے اس دن سے, اس عذاب سے پہلے پہلے کہ ان کے پاس دردناک عذاب ہے. اس سے پہلے کہ ان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب آ جائے انہیں خبردار کر دیجئے کہ شرک سے اور کفر سے, بت پرستی سے اپنے آپ کو بچا لو, اگر نہیں بچا پاتے ہو پھر اللہ کے عذاب کا انتظار. جب اللہ نے نوح علیہ السلام سے کہا تو حضرت نوح علیہ السلام نے قوم کے لوگوں سے کس طرح کہا اس کی تفصیل آئی. قال يا قوم اني لكم نذير مبين. نوح علیہ السلام نے کہا میرے قوم کے لوگوں میں تمہارے لیے کھلا کھلا خبردار کرنے والا اور ڈرانے والا بن کر آیا. دو ٹوک فیصلہ سن لو, اللہ اس کے رسول کی بات مانو گے تمہارے لیے خوشخبری ہے, اور اللہ اس کے رسول کی بات نہیں مانو گے تو خبردار ہو جاؤ کہ کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب تم پر آ سکتا ہے اور تم تباہ و برباد ہو سکتے ہو. اس لیے میرے بارے میں یقین کر لو کہ میں کھلے طور سے خبردار کرنے والا ہوں, لائی لپٹائی والا بات نہیں کرتا, کلیئر کٹ بات کرتا ہوں. میری بات نہیں مانو گے اور شرک کے دلدل میں پڑے ہی رہ جاؤ گے, اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے رہو گے پھر اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتے ہو, میں یہی خبر دینے کے لیے تمہارے پاس آیا. پھر تھوڑی اس کی تفصیل بتائی. ان اعبدوا اللہ واتقوه واطیعوه. عذاب الہی سے بچنے کے لیے تین باتیں حضرت نوح علیہ السلام نے بیان کی. ہدایت کی ذمہ داری ہے, یہ قوم کے سامنے صاف ستھری بات بیان کیا گیا. کیا بات کی؟ ان اعبدوا اللہ, صرف اللہ کی عبادت کرو. واتقوه, اور اسی اللہ سے ڈرو. واطیعوه, اور میری اطاعت و فرما برداری. اللہ کی عبادت کرنا ایک چیز ضرور ہے, لیکن اللہ کی عبادت کرنا اللہ کے ڈر سے یہ بہت بڑی چیز ہے. کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں اس میں اللہ کا ڈر شامل نہیں ہوتا,